لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آج ہم پڑھیں گے حج کی اقسام کے بارے میں. حج کی تین قسمیں ہوتی ہیں، حج افراد، حج قران اور حج تمتع. افراد کا لفظ فرد سے ہے، فرد کہتے ہیں اکیلے کو، یعنی صرف حج، یعنی عمرے کے بغیر، بغیر عمرے کی نیت کیے صرف حج کی نیت سے احرام باندھنا. عام طور پر مکہ کے رہائشی ایسا کرتے ہیں، جو لوکلز ہوتے ہیں، وہ عمرہ تو سال میں جب چاہیں کر سکتے ہیں، چاہے روز کریں، لیکن حج کے موسم میں حج افراد کر لیتے ہیں. دوسرا ہے حج قران. قران کا لفظ قرن سے ہے، اسی سے لفظ قرین ہے، قرین ساتھی کو کہتے ہیں. میقات سے عمرہ اور حج دونوں کی نیت سے اکٹھا احرام باندھنا اور قربانی کا جانور ساتھ لے کر جانا مسنون ہے. اور قربانی کا جانور ساتھ لے کر جانا، اس کو قرین بنانا. حج تمتع، میقات سے عمرے کی نیت سے احرام باندھنا اور عمرہ ادا کرنے کے بعد احرام کھول دینا، پھر 8 ذوالحجہ کو حج کی نیت سے دوبارہ احرام باندھنا مکہ سے. حج تمتع سب سے افضل حج ہے، دور سے جانے والوں کے لیے اس میں زیادہ آسانی ہے، کیونکہ اس میں قربانی ساتھ لے جانی نہیں پڑتی. اور دوسری یہ ہے کہ آپ صرف پہلے عمرے کی نیت سے جائیں، عمرہ کریں، احرام کھول دیں، روزانہ اپنی عبادت وغیرہ کریں، اور بغیر احرام کی پابندیوں کے آپ جتنا عرصہ بھی وہاں درمیان میں رہ سکتے رہیں، اس کے بعد دوبارہ احرام پہنیں، تو پھر دو احرام ہو جاتے ہیں اس میں. تینوں قسم کے حج کا جواز موجود ہے. حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہے کہ ہم حجۃ الوداع کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چلے، کچھ لوگوں نے عمرہ کا احرام باندھا تھا، کچھ نے حج اور عمرہ دونوں کا، اور کچھ نے صرف حج کا احرام باندھا تھا. یعنی ایک ہی سفر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے اور تین قسم کے احرام تھے لوگوں کے، کسی نے حج افراد کا، کسی نے قران کا، اور کسی نے تمتع کا. صحیح بخاری کی روایت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج قران کیا تھا. ابو طلحہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرن الحج والعمرۃ. سنن ابن ماجہ کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج اور عمرہ ملا کر ادا کیے، ایک ہی احرام میں دونوں کیے. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج تمتع کی خواہش کی، اسے پسند فرمایا. آپ نے فرمایا، اگر میں پہلے سے وہ بات جانتا جو مجھے بعد میں معلوم ہوئی، تو قربانی کا جانور اپنے ساتھ نہ لاتا، کیونکہ قران میں یہ شرط ہے، یہی مکہ سے خرید لیتا. پھر جس طرح لوگوں نے عمرہ ادا کرنے کے بعد تمتع کے لیے احرام کھولا، اسی طرح میں بھی کھول دیتا. لیکن چونکہ آپ کی قربانی ساتھ تھی، اس لیے آپ نے احرام نہیں کھولا، اسی میں ہی عمرہ کیا اور پھر اسی میں حج کے لیے روانہ ہوئے. یہ صحیح مسلم کی روایت ہے. قیامت تک کے لیے عمرہ حج میں داخل ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دخلت العمرۃ فی الحج الى یوم القیامہ. عمرہ قیامت تک کے لیے حج میں داخل ہو گیا ہے، یعنی جو کوئی حج کے لیے جائے باہر سے، لوکلز کی بات نہیں ہو رہی کیونکہ وہ تو عمرہ کبھی بھی کر لیتے ہیں، تو جو بھی حاجی حج کے لیے جائیں وہ عمرہ ضرور کریں، چاہے قران کریں چاہے تمتع کریں، لیکن حج اور عمرہ دونوں ساتھ ساتھ کریں. عمر بن خطاب سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، جب آپ وادی عقیق میں تھے، آپ فرما رہے تھے، آج رات میرے پاس میرے رب عز و جل کی طرف سے ایک آنے والا آیا اور اس نے کہا ہے، اس مبارک وادی میں نماز پڑھو، اور اس نے کہا کہ عمرہ حج میں داخل ہے. یعنی جب کوئی حج کے لیے آئے تو عمرہ بھی کرے، یہ مراد ہے.
چونکہ عمرہ اور حج ساتھ ساتھ ہے اس لیے میں چند باتیں عمرے کے حوالے سے بھی کروں گی. عمرہ کی فرضیت میں علماء کے درمیان اختلاف ہوا ہے. پاس کے نزدیک صاحب استطاعت پر عمرہ بھی فرض ہے جیسے حج. یعنی اگر کوئی شخص صاحب استطاعت ہے اور حج کا موسم نہیں آیا, عمرہ کے لیے جا سکتا ہے تو وہ ضرور جائے. یا اگر کسی کے پاس صرف عمرہ کرنے کی استطاعت ہے, حج کی استطاعت نہیں, کیونکہ حج پر زیادہ خرچ آ رہا ہے, تو وہ صرف عمرے کے لیے بھی جا سکتا ہے. ہمارے ہاں عام طور پر یہ خیال پایا جاتا ہے کہ جو عمرہ کر لے اس پر حج فرض ہو جاتا ہے. شاید وہ اس حدیث کو کہ عمرہ قیامت تک کے لیے حج میں داخل ہو گیا ہے, اس کو اس طریقے پر انٹرپریٹ کرتے ہیں. حالانکہ دونوں اکٹھے بھی کیے جا سکتے ہیں, یعنی ایک ہی ٹرپ میں اور الگ الگ ٹرپس میں بھی ہو سکتے ہیں. عمرہ کرنے سے انسان کا نفس گناہوں کے اثرات سے پاک ہوتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, العمرۃ الی العمرۃ کفارۃ لما بینہما, ایک عمرہ کے بعد دوسرا عمرہ ان کے درمیان ہونے والی کمی کوتاہی غلطی یا گناہ کا کفارہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حج اور عمرے کی ادائیگی بار بار کرتے رہو, کیونکہ یہ فقر و فاقہ اور گناہوں کو اس طرح دور کرتے ہیں جیسے بھٹی لوہے کی میل کچیل کو دور کرتی. عمرہ کا اجر تھکاوٹ اور خرچ کے مطابق ملتا ہے. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے ان کے عمرے کی ادائیگی کے دوران فرمایا, تمہارے لیے تمہاری تکلیف اور تھکن اور خرچ کے مطابق ثواب ہے. یعنی بعض اوقات ہم عمرہ کرنے سے کیوں گھبراتے, تھک جائیں گے یا پھر بہت پیسے لگ جائیں گے. اب بعض اوقات اگر آپ ایکسپینسو پیکج لیتے ہیں تو اس میں تھکاوٹ کم ہوتی ہے, لیکن وہاں کس چیز کا اجر مل جاتا ہے, پیسہ خرچ کرنے کا. اور دوسری طرف آپ سستا پیکج لیتے ہیں جس میں تھکاوٹ زیادہ ہے, تو آپ کو کس چیز کا اجر مل جائے گا, تھکنے کا. لہذا محروم کوئی بھی نہیں ہے. جو حج کی استطاعت نہ رکھے اس کو عمرہ کرنا چاہیے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نے فرمایا, ہر صاحب استطاعت پر حج اور عمرہ واجب ہے. ابن عباس کا فتویٰ یہ ہے کہ کتاب اللہ میں عمرہ حج کا ساتھی ہے, یعنی عمرہ اور حج کو ساتھ ساتھ بیان کیا گیا. وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ, اور حج اور عمرہ کو اللہ کے لیے پورا کرو. اس لیے بعض علماء نے یہ کہا ہے کہ جس طرح حج فرض ہے اسی طرح عمرہ بھی فرض ہے. بعض نے کہا کہ نہیں, اس کا معنی یہ ہے کہ دونوں ساتھ ساتھ ہی کیے جائیں گے. بہرحال رمضان میں عمرہ ادا کرنے کا ثواب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کے برابر ملتا ہے. سنن ابو داؤد کی روایت ہے. ایک بہت دلچسپ قصہ ہے ایک ہسبینڈ وائف کے درمیان ہونے والی گفتگو کا, جسے السلسلہ صحیحہ میں ذکر کیا گیا ہے. ابو طلیق رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ میری بیوی ام طلیق میرے پاس آئی, کہا ابو طلیق حج کی تیاری کرو. میرے پاس ایک اونٹ اور ایک اونٹنی تھی ابو طلیق کے پاس. اونٹنی کو حج کے لیے اور اونٹ کو جہاد کے لیے استعمال کیا جاتا. اونٹنی کو حج کے لیے اور اونٹ کو جہاد کے لیے. اس نے مجھ سے اونٹ کا مطالبہ کیا تاکہ وہ حج کر سکے. میں نے کہا, کیا تو جانتی نہیں کہ میں نے اسے اللہ کی راہ کے لیے وقف کر دیا ہے. اس نے کہا, حج بھی تو اللہ کی راہ میں آتا ہے, یعنی یہ بھی فی سبیل اللہ ہے. بس تو مجھے دے دے, اللہ تجھ پر رحم کرے. میں نے کہا, میں نہیں چاہتا کہ تجھے دوں. اس نے کہا, تو پھر مجھے اونٹنی دے دو اور خود اونٹ پر حج کر لو. میں نے کہا, میں تجھے خود پر ترجیح نہیں دوں گا. اس نے کہا, تو پھر کوئی خرچ وغیرہ ہی دے دو. بی بی نے کہا کہ پھر میرے لیے کچھ کرو. میں نے کہا, میرے پاس اتنا مال ہی نہیں جو میرے اور میرے اہل و عیال کی ضروریات سے زائد ہو. اس نے کہا, اگر تم مجھے دو گے تو اللہ تعالیٰ تمہیں بہتر بدلہ عطا کرے گا. جب میں نے اس کا بھی انکار کیا تو اس نے کہا, جب تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤ تو آپ کو میرا سلام دینا, اور میں نے جو کچھ تمہیں کہا ہے آپ کو بتا دینا. جو میری بیوی یہ کچھ کہہ رہی تھی, میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گیا, آپ کو اس کا سلام پہنچایا اور اس کی ساری باتیں بتا دی. آپ نے فرمایا, ام طلیق سچ کہتی ہے.
اگر تو اسے اونٹ دے دیتا تو وہ اللہ ہی کی راہ میں ہوتا، اور اگر اونٹنی دیتا تو تم دونوں اللہ کی راہ میں ہوتے، اور اگر تو اسے کوئی خرچ وغیرہ دے دیتا تو اللہ تجھے بہترین بدل عطا کرتا۔ میں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، وہ آپ سے یہ سوال کر رہی تھی کہ کون سا عمل آپ کے ساتھ حج کرنے کے برابر ہے؟ آپ نے فرمایا رمضان میں عمرہ کرنا۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ بہت سے لوگ یہ سوال کرتے ہیں نا کہ کیا ہسبینڈ پہ لازم ہے کہ بیوی کو حج کرائے؟ تو لازم تو نہیں، لیکن اگر شوہر بیوی پر خرچ کرتا ہے تو اسے اس کا بہترین اجر ملے گا، اور حج کا سفر بھی اللہ کے راستے کا سفر ہے۔ اور کیا پتہ چلتا ہے اس سے؟ کہ عام طور پر عورتوں کو حج عمرے کا زیادہ شوق ہوتا ہے۔ اب اجازت۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك.